بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. ایک موضوع جو اس وقت سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے وہ ہے روہل کے مدرسے کے مفتی عزیز الرحمن کا کلپ. لیکن یہاں ہم بتاتے چلیں کہ جس طرح سے دنیا میں بعض چھپی ہوئی تنظیمیں ہیں, چاہے وہ الماناٹی ہو چاہے وہ فری میسن ہو, بالکل اسی طرح سے عالم اسلام میں علماء اہل سنت کے درمیان ایک بہت بڑی تعداد ایسے علماء کی ہے کہ جو نہ دین رکھتے ہیں نہ ایمان رکھتے ہیں, جن کی فقط دکانیں چل رہی ہیں, اور وہی علماء ایسے ہیں کہ جنہوں نے اسلام کو ہر طریقے سے بدنام کیا ہوا ہے. البتہ انہوں نے اسلام کا لبادہ اڑا ہوا ہے اپنے دنیاوی فوائد کے لیے. ان کے بہت بڑے بڑے جرائم ہیں, اور اگر ان جرائم کو گنا جائے تو بہت لمبی فہرست ہے, لیکن ان میں سے چند جرائم کی جانبی توجہ دلائیں کہ جب بھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں تو آپ سنیں گے کہ یا تو سلم کہہ دیتے ہیں یا صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیتے ہیں, اور کوشش کرتے ہیں کہ آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مائنس کریں, اور ایسا مائنس کریں کہ اگر کوئی ان کا ذکر کرتا ہو تو ان ذکر کرنے والوں کو کافر قرار دیا جائے, اور جہاں ان کا ذکر ہوتا ہو ان پر پتھراؤ کیا جائے. ہر گناہ ان کے نزدیک حلال ہے, ہر گناہ کو وہ انجام دے سکتے ہیں, لیکن نواسِ رسول کا اور رسول کی نواسیوں کا ذکر ان سے برداشت نہیں ہوتا, بلکہ ان پر ظلم کرنے والوں کو رحمت اللہ علیہ بھی کہتے ہیں. اور میری نظر میں بلا شک ان مفتیوں کے اس جرم سے زیادہ بھیانک جرم وہ ہے, کیونکہ انہوں نے اس جرم کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کو اسلام سے مائنس کرنے کی کوشش کی, اور بلا شک اس سے بڑھ کر کوئی جرم نہیں ہو سکتا. اب اتنی بات ہم واضح کر دیں کہ تمام ادیان و مذاہب کا احترام ہے, تمام مذاہب اسلامی چاہے وہ سنیوں میں دیوبندی ہوں, بریلوی ہوں, اہل حدیث ہوں, اسی طرح سے آغا خانی ہوں یا بوری ہوں یا آوازی ہوں, سب مسلمان ہیں, سب کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے. اور پہلے بھی ہم یہ کہہ چکے ہیں کہ جتنے ادیان ہیں ان کے ماننے والوں کا بلا شک احترام ہے, اور اگر کوئی شخص کوئی دین نہ بھی رکھتا ہو تو ہم اسے کنونس کریں, حتیٰ اگر کوئی مسلمان ممالک میں بھی ایتھیس ہو جائے تو ہم اسے پیار و محبت سے کنونس کریں, اس کو چیزوں کو کلیئر کریں. فقط قتل عام سے اور نفرتوں سے مشکلات کو حل نہیں کیا جا سکتا. لہٰذا یہ جو کام انجام دیا اس مفتی نے تو یہ کوئی نیا کام نہیں ہے, اور کسی بھی عمل سے ہم منسوب نہیں کرتے تمام علماء اہل سنت کو. اور ساتھ میں یہ بھی بتاتے چلیں کہ یہ شخص تو ظالم تھا, اس کی ویڈیو وائرل ہو گئی تو یہ اچھا ہوا, تاکہ اس قسم کا ظلم کا سلسلہ ختم ہو, خصوصاً عوام اہل سنت پر جو ظلم چل رہا ہے. اب یہ بتاتے چلیں کہ آج سے 700 سال پہلے ہی بعض علماء اہل سنت ان چیزوں کی جانب توجہ دلا چکے ہیں, گو کہ تفصیل سے ان موضوعات کو ہم ڈسکس کریں گے. آج جو موضوع ڈسکس کر رہے ہیں وہ کیا ہے تو وہ آپ کو کلیئر ہو جائے گا کہ یہ والا کام کوئی نیا نہیں ہے, یہ خلفاء کے درمیان, حاکموں کے درمیان, علماء کے درمیان, فقہا کے درمیان, قاضیوں کے درمیان, علماء اہل سنت میں سینکڑوں سالوں سے بہت زیادہ پھیلا ہوا تھا, اور خود علماء اہل سنت کے نزدیک اکثر لوگ ان کاموں میں مبتلا ہیں. اب اگر یہ کام کوئی شخص کرے, انڈیویجولی کر رہا ہو, تو قطعاً اس کی ویڈیو کو وائرل کرنا صحیح نہیں, کسی کی جاسوسی کر کے اس قسم کی ویڈیوز کو وائرل کرنا بالکل صحیح نہیں. لیکن اس قسم کے لوگ جو معصوم لوگوں کو ورغلاتے ہوں یا بلیک میل کرتے ہوں, ان کی غربت کا فائدہ اٹھاتے ہوں, تو بلا شک ان کے خلاف اگر اس قسم کا کام ہو رہا ہے تو کہا جا سکتا ہے کہ قانونی حد میں رہتے ہوئے ان کاموں کو کیا جائے تو کوئی حرج نہیں. البتہ اس قسم کے افراد پر بھی عوام کو حد جاری کرنے کی اجازت نہیں ہے. آپ کے سامنے ہے البدایہ والنہایہ, جلد نمبر 9, اور صفحہ نمبر ہے 174, اور اس میں ایک موضوع ہے, اور جو پہلا موضوع ہے وہ یہ کہ ولید ابن عبد الملک ابن مروان نے یہ کہا, لولا ان اللہ ذکر آل لوط فی القرآن ما ظننت ان ذکرا یفعل هذا بذکر, کہ اگر خداوند تبارک و تعالی قرآن میں قوم لوط کا ذکر نہیں کرتا تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی مرد یہ کام کرتا. اب یہ اس خلیفۃ المسلمین اور اہل سنت کے اس جاہل خلیفہ کی کتنی جہالت کی بات ہے کہ یہ والا کام بقول اس کے کہ قرآن میں اللہ نے کیونکہ ذکر کر دیا تو یہ ہو گیا, ورنہ وہ سوچتا ہے کہ ایسا نہیں ہوتا, جبکہ دنیا اس زمانے میں ان مسلم علاقوں کے علاوہ بھی تھی اور یہ مختلف اقوام میں رائج تھا. تو یہ تو عالم ہے ان جاہل خلفاء کا. اب اس موضوع کو ڈسکس کرنے کے بعد ابن کثیر دمشقی کہ جن کی وفات ہوئی 774 میں,
وہ اپنی کتاب یعنی اسی کتاب البدایہ و النہایہ میں اس موضوع کو ڈسکس کرتے ہوئے آگے چلتے ہیں کہ یہ مختلف جگہ یہ کام ہو رہا ہے، مختلف اقوام اس میں مصروف ہیں، اور اس کے بعد جو ہم نے ریڈ سے ہائی لائٹ کیا ہے آپ کے سامنے، وہی فاحشۃ اللواط، اور یہ ہے اسی یہ وہی گناہ ہے، وہی فاحشۃ اللواط التي قد ابتلی بها غالب الملوک والامراء، اور یہ وہی گناہ ہے لواط کا کہ جس میں مبتلا ہیں ہمارے اکثر بادشاہ اور امراء۔ اب یہاں پر اصل موضوع یہ ہے کہ 700 سال پہلے، منیمم 750 سال پہلے یہ فرما رہے ہیں کہ غالب الملوک، اکثر ہمارے بادشاہ اور امراء، یعنی جتنے بھی امیر ہیں، گورنرز ہوں، فوجی ہوں، یہ سب لوگ، والتجار اور تاجر، والعوام یعنی عوام اہل سنت بھی اس زمانے میں اکثر ان کاموں میں مبتلا تھے، والکتاب اور کتابیں لکھنے والے، والفقہا اور اکثر فقہا، والقضات اور اکثر قضات، ونحوہم اور انہی طرح کے مختلف طبقات، الا من عصم اللہ منہم، مگر یہ کہ جن کو اللہ نے بچا لیا ہو، الا یعنی کچھ ہی لوگ باقی بچے ہیں ان کاموں سے۔ اب اس کا اردو ترجمہ بھی آپ کے سامنے بیان کریں گے، دوسری چھاپ بھی دکھائیں گے، بعض دیگر پرنٹوں سے اس میں دو دو صفحے پورے غائب کر دیے گئے ہیں، لیکن ہم دو چھاپیں آپ کے سامنے بتا رہے ہیں تاکہ یہ نہ کہا جائے کہ یہ کوئی موضوع ایسا ہے کہ جو جھوٹ بول دیا۔ ممکن ہے تھوڑے دن میں کہا جائے گا کہ مولانا کو لڑکے نے بہکا دیا اور لڑکا جو ہے رافضی تھا، یہ سب کچھ کہہ سکتے ہیں لوگ۔ اب یہاں پر بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سلسلہ چل رہا ہے آن لائن قرآن کا، اس سے بھی پبلک کو بچنا چاہیے، اور اگر پڑھوا رہے ہیں تو ان لوگوں سے کانٹیکٹ نہیں کرنے دینا چاہیے، کیونکہ اس وقت جتنی بھی لڑکیاں جہاد النکاح کے لیے گئیں یا بالفاظ دیگر جہاد الزنا کے لیے گئیں، وہ انہی آن لائن قرآن پڑھانے والوں سے کانٹیکٹ کی وجہ سے گئیں، یورپ اور امریکہ سے۔ اسی طرح سے بہت سارے لوگ آئی ایس آئی ایس کے جو گئے وہ بھی انہی لوگوں کے ذریعے سے گئے۔ تو دیکھیں، اب 750 سال پہلے یہ آپ کے بڑے عالم یعنی ابن کثیر فرما رہے ہیں فعل الرجل، کہ ایک مرد پر لازم ہے۔ کیا لازم ہے؟ حفظ ولده فی حال صغره وبعد بلوغه، کہ ایک مرد پر۔ اب یہاں پہ الرجل کا معنی کیا جا سکتے ہیں ایک شخص پر، ایک آدمی پر، یا الرجل سے مراد ایک شریف آدمی پر، یا الرجل سے مراد ایک صحیح معنی میں جو ایک مرد ہو اس پر لازم ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ان لوگوں سے بچائے، بچپنے میں بھی اور بلوغ کے بعد بھی۔ اَن يُجَنِّبَهُ مُخَالَطَةَ هَؤُلَاءِ الْمَلَاعِينَ، ان ملعونوں سے ملنے جھلنے سے روکے، الَّذِينَ لَعَنَهُمُ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ، کہ جن پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی۔ تو اب اگر آپ کے مدارس میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو آپ کے ایک بڑے عالم ابن کثیر دمشقی آج سے 750 سال پہلے تقریباً یہ فتویٰ دے چکے ہیں کہ آپ میں سے جو بھی شریف آدمی ہے، جو بھی صحیح معنی میں مسلمان آدمی ہے، وہ ان لوگوں سے ملنے جھلنے سے اپنے بچوں کو بلوغ سے پہلے اور بلوغ کے بعد بچائے۔ کن کن لوگوں سے بچائے؟ تو انہوں نے پوری فہرست بیان کر دی ہے کہ اس میں غالب الملوک والامراء والتجار والعوام والکتاب والفقہا والقضات ونحوہم الا من عصم اللہ منہم، مگر یہ کہ جو تھوڑے بہت بچ گئے لوگ۔ اب تھوڑے بہت بچ گئے تو کیسے پتہ چلے گا؟ تو لہٰذا کوشش کرنی چاہیے کہ ان لوگوں سے بچایا جائے۔ اب جو پہلا پرنٹ آپ کے سامنے پیش کیا وہ دار الکتاب علمیہ کا ہے، اور دوسری اب آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں یہ ہے مکتبۃ المعارف بیروت کا، اور اس کی بھی جلد نمبر 9 ہے اور صفحہ نمبر ہے 162، اور اس میں یہ والا موضوع بالکل واضح ہے، اور یہ پرانی چھاپ ہے اور وہ نہیں تھی۔ اب ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں تاریخ ابن کثیر جلد نمبر 9، نفیس اکیڈمی کا اردو ترجمہ ہے، علامہ حافظ ابو الفدا عماد الدین ابن کثیر، یعنی وہ ابن کثیر کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اور حافظ سید عبد الرشید ندوی ایم اے نے اس کا ترجمہ کیا ہے، اور صفحہ نمبر 186 میں وہی والا موضوع ہے ولید کا،
کہ اگر اس کا ذکر قرآن میں نہ کرتا اللہ سبحانہ و تعالیٰ، میرا خیال ہے کہ مرد مرد کے ساتھ بدفعلی کا ارتکاب نہ کرتا۔ تو یہ اس جاہل ولید ابن عبد الملک ابن مروان کی رائے ہے کہ جو بالکل غلط ہے، اور اس کے بعد انہوں نے ترجمے میں ظاہر ڈنڈی ماری ہے، اور کیوں نہ مارتے، لیکن خیر پھر بھی انہوں نے ترجمہ کر دیا۔ ان لوگوں سے تو بہتر ہیں کہ جنہوں نے دو دو صفحے آج کل بالکل نئے پرنٹ میں سے غائب کر دیے۔ اب اس کے بعد یہ فرماتے ہیں، وہ لواطت کی گھناؤنی خصلت میں دنیا کی بہت سی قومیں اور افراد کی طرح عام مسلمان ہی نہیں بلکہ ملوک، امراء، فقہا، قضات اور حفاظ تک بھی مبتلا ہیں۔ اب انہوں نے کہہ دیا مبتلا ہیں، جبکہ اصل عبارت یہ ہے غالب، کہ اصل عبارت آپ کے سامنے بیان کر چکے تھے کہ اس میں مبتلا ہیں کون؟ غالب الملوک۔ جبکہ ان کو ترجمہ کر دینا چاہیے تھا کہ اس میں ہمارے اکثر حاکم اور گورنرز یا امراء اور اسی طرح سے تجار، تاجر، عوام اور کتابیں لکھنے والے فقہا اور قاضی اکثر شامل ہیں، لیکن اردو میں انہوں نے اس میں ڈنڈی ماری اور غالب الملوک کی جگہ انہوں نے کر دیا کہ بہت سی اقوامیں اور افراد کی طرح عام مسلمان ہی نہیں بلکہ ملوک، امراء، فقہا، قضات اور حفاظ تک بھی مبتلا ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے سائے سے بھی قوم کو بچائے۔ اور یہ جو ابن کثیر نے ایک طرح سے فتویٰ دیا تھا اور حکم دیا تھا کہ ایک مسلمان کو یا ایک شریف شخص کو چاہیے کہ ان لوگوں سے ملنے جھلنے سے روکے، اس پوری لائن کو انہوں نے غائب کر کے ترجمہ یہ کر دیا، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے سائے سے بھی قوم کو بچائے۔ انہوں نے دعائیہ جملہ کہہ دیا، جبکہ وہاں پر ان کا حکم تھا اور فتویٰ تھا کہ ان لوگوں سے ملنے سے اپنے بچوں کو رکانا چاہیے۔ اب یہاں پہ کہا جائے گا، ظاہر جب کتابیں ترجمہ نہیں ہوتی تو لوگ اپنے بچوں کو ان لوگوں کے پاس بھیجتے ہیں، اس کے بعد جو ہے پریشان ہوتے ہیں، جبکہ 750 سال پہلے آپ کے بڑے عالم کہہ چکے تھے کہ اس قسم کے لوگوں سے ان کو بچایا جائے۔ اب انشاءاللہ اسی موضوع کو آگے لے کے چلیں گے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طرح سے ان مولویوں نے اہل بیت سے دشمنی کا اظہار کیا اور اہل بیت کے چاہنے والوں کو قتل کر رہے ہیں، تو ان افراد کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ہے کہ تاریخ میں خود انہوں نے بھی بے نقاب کیا۔ اور یہ بتاتے چلیں کہ یزید اس کام میں مبتلا تھا، بنو امیہ اس کام میں مبتلا تھی، بنو عباس کا یہ خاص مشغلہ تھا، اور ان کے بڑے بڑے علماء اور فقہا خصوصاً یحییٰ ابن اکثم، یہ سب ان کاموں میں مبتلا تھے اور آج بھی ہیں۔ اور یہ بھی بتاتے چلیں کہ ان کا ایمان وہ نہیں ہے کہ جو یہ ظاہر کرتے ہیں۔ کیا ان کے عقائد ہیں، کیا یہ چیزیں ہیں، یہ تدریجاً انشاءاللہ بیان کریں گے اگلے بعض کلپس میں۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کے وجود سے عالم اسلام کو اور مسلمانوں کو محفوظ رکھے۔